سب کو جمعہ مبارک، دیکھو اللہ کے فضل و کرم سے بہت خوبصورت جگہ دینا، بس دعا کرو سب اسی طرح اچھا رہے. آج آرام ہے، جمعہ کا دن ہے، سب بند رہتے ہیں. سو کے اٹھ گیا میں، نہا دھو لیا، فریش ہو گیا. ٹھیک ہے، دیکھو کتنے کے سامنے جو مسجد و مینار دکھ رہے، کل عشاء کی نماز اس میں ہی پڑھا. دیکھ لیں آپ لوگ، ایک دم روڈ کے اوپر ہی ہے. ٹھیک ہے، چلے اب کل میڈیکل وغیرہ ہوگا، پھر اس کے بعد دیکھتے کہاں شفٹ کرتا کہاں رکھتا. دیکھ کتنا پیارا نظارہ، سامنے دریا ہے، پانی گر رہا ہے بلڈنگ سے. ٹھیک ہے، چلو دھیان رکھو، اللہ حافظ.